تولید کے وقت یعنی کہ ریپروڈکشن ان بیسیڈیو مائیکوٹا، بیسیڈیو مائیکوٹا ریپروڈکشن، تولید کے وقت مائسیلیم سے کیا ہوتا ہے؟ بیسیڈیم پیدا ہوتی ہے۔ یہ بیسیڈیم ایک لمبے جسم کی مانند ہوتی ہے، اس میں مائسیلیم سے دو نیوکلیائی منتقل ہوتی ہے، یہ نیوکلیائی آپس میں مل جاتی ہے اور پھر کیا ہوتی ہے، زائیگوٹ، اور یہ مطلب زائیگوٹ بنا لیتی ہے۔ تمام سوان حیات یعنی کہ جو سوان حیات مطلب جو لائف سائیکل ان کا، تمام سوان حیات کیا ہوتا ہے کہ دوران یہ واحد ڈپلائٹ خلیہ جو ہے وہ ہوتا ہے۔ اور یہاں پر اگر ہم دیکھیں تو بیسیڈیو مائیکوٹا جو ہے جی، اس میں فنجائی میں تولیدی اجسام کو بیسیڈیا کہتے ہیں، اور یعنی کہ اس کی جو فنجائی جو ہے اس کا تولیدی جو اجسام ہے اس تولیدی اجسام کو بیسیڈیا کہنے کی وجہ سے اس کو ہم بیسیڈیو مائیکوٹا کہتے ہیں۔